brought to you by चिप्स निकाले। दागों की चैंपियन तो तुम्हारी अम्मी ही है। नया सर्फ एक्सेल दागों का चैंपियन। बिलावल, आपकी हैसियत क्या है? इतने कद से बड़ी बातें करते हैं, इदारों को लड़ाने की कोशिश की है, इनको पता नहीं कि ये किस आग से खेल रहे हैं। हर इदारे को पोलिटिसाइज किया आपने, पुलिस को भी पोलिटिसाइज किया। पुलिस में भर्तियां की हुई हैं जो कि क्रिमिनल्स की हैं। बिलावल ने इदारों को लड़ाने की कोशिश की, ये आग से खेल रहे हैं। वजीर इत्तला शिबली फराज की बिलावल और सिंध हुकूमत पर कड़ी तनकीद। बोले हर इदारे को सियासी बनाने वालों ने पुलिस को भी सियासी बना दिया। पुलिस में मुजरिम भर्ती कर रखे हैं। पीपी चेयरमैन इदारों के खिलाफ बात करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। मज़ार कायद पर हुल्लड़बाजी की मदम्मत के बजाय वाकया सियासी बना दिया। शिबली फराज ने लीगी नायब सदर को भी आड़े हाथों लिया। कहा मरियम नवाज ने खुद को बेनजीर समझ लिया। जूते कपड़े मेकअप से कोई बेनजीर नहीं बनता। इमरान खान मलंग आदमी है। ऑपोजिशन के 10 इकट्ठे हो जाएं तब भी इमरान के जूते तक नहीं पहुंच सकते। मौलाना फजलुर रहमान के साथ शर और इमरान खान के साथ खैर की कुव्वतें हैं। फवाद चौधरी ने ट्वीट किया, इदारों को नीचा दिखाने की साजिशें नाकाम बनाना होंगी। वज़ीर-ए-आज़म ने फौज को भी अपनी सियासत में मुलव्वस कर दिया है। पुलिस चीफ को अगवा कर लिया जाए, उस मुल्क के अवाम का क्या बनेगा? ये वफाक और सूबे के दरमियान टकराव है। वफाकी हुकूमत जल्दी पर तेल डाल रही है। पीडीएम रहनुमाओं का वज़ीर-ए-आज़म पर फौज को सियासत में मुलव्वस करने का इल्जाम। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं पुलिस चीफ को अगवा कर लिया जाए तो अवाम का क्या बनेगा। राजा परवेज अख्तर कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म तासुर दे रहे हैं, उनका लेना देना ही नहीं। आर्मी चीफ ने वो जिम्मेदारी निभाई जो वज़ीर-ए-आज़म की थी। वज़ीर-ए-आज़म सोचने समझने से महरूम होते जा रहे हैं। रात को 1-1:30 बजे कहते सुबह तक मुकदमा नहीं दाखिल हुआ तो हम ऐसी तैसी में, मतलब ये सिंध जो है कोई कॉलोनी है कि मैं चीफ सेक्रेटरी और आईजी को बुलवा लूंगा। क्या काबीना में चीफ सेक्रेटरी और आईजी फेडरल काबीना के नीचे नहीं है। हम अपनी पुलिस सर्विस के साथ खड़े। क्या सिंध कोई कॉलोनी है? वजीर आला मुराद अली शाह कहते हैं कराची वाक़े का मुकदमा अल्टीमेटम से पहले दर्ज किया गया। पुलिस के साथ खड़े हैं। आर्मी चीफ ने मामले का नोटिस लिया है, इन्वेस्टिगेशन भी कराएंगे। पुलिस ने दुरुस्त किरदार निभाया तो जाली मुकदमा बनाया गया। पुलिस ने अपने इंस्टीट्यूशन के साथ वफादारी दिखाई। सिंध असेंबली ने जजीरों से मुताल्लिक तदाफी ऑर्डिनेंस मुस्तरद कर दिया। करारदाद के जरिए वफाकी हुकूमत से ऑर्डिनेंस वापस लेने का मुतालबा। मुराद अली शाह कहते हैं ऑर्डिनेंस सिंध की सालमियत पर हमला है, पूरी ताकत से ये ऑर्डिनेंस वापस कराएंगे। सवाल तो जवाब देना पड़ेगा आपके साथियों को, सिंध गवर्नमेंट को, क्योंकि उनकी पुलिस ने आप पे मुकदमा दिया है। हुकूमत ने कह दिया कि हम में से कोई नहीं है। शर्मिंदा अपना मुंह दिखाने के काबिल नहीं। बादशाह के दामाद ने बाबा कौम के बाजार की तौहीन की। मामले सूफी डॉक्टर शहबाज गिल ने ट्वीट में कहा कानून के मुताबिक मुकदमा दर्ज हुआ, गिरफ्तारी हुई, शाही दामाद की तौहीन हो गई। सिंध का शाही खानदान मुंह दिखाने के काबिल न रहा, पुलिस की भी तौहीन हो गई। ये जुल्म का निजाम है, जहां तज़लील शाही खानदान करे मजलूम भी यही ठहरे। जमहूरियत के नाम पर यह मजाक बंद करना पड़ेगा, कानून सबके लिए होगा। आज से मेरी पूरी कोशिश है तुम्हें इस मुल्क में वापस लाया जाए। डिप्लोमेटिक इन्फ्लुएंस भी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो लीगल हमारी जो ऑप्शंस हैं वो भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। नवाज शरीफ पाकिस्तान में सजा याफ्ता है, उन्हें बरतानिया से बेदखल किया जाए। मुशीर दाखिला की जानिब से बरतानिया को लिखे गए खत के मंदरजात सामने आ गए। बरतानिया में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के सरबराह डैनियल रोज ने भी पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद कर दी। कहा करप्शन करने वालों को डिपोर्ट और उनके बरतानिया में गैर कानूनी असासे जब्त किए जाएं। ऐसा न हुआ तो बरतानिया को करप्शन की जन्नत माना जाएगा। फवाद चौधरी ने दावा किया नवाज शरीफ को 15 जनवरी तक वापस ले आएंगे। सजा याफ्ता होने की वजह से नवाज शरीफ की पोजीशन मुख्तलिफ है। लूट मार करने वालों को पनाह देने से बरतानिया का इमेज खराब हो रहा है। वहां के फैसले साथ सख्त पोजीशन लेने की बात कर रहे हैं। कंट्रोल रूम में सुबह 9:15 पर इत्तला मस्कन चुरंगी बैंक के बाद बिल्डिंग में धमाका हुआ।
کراچی میں گلشن اقبال مسکن چورنگی کے قریب گیس لیکیج کے باعث دھماکہ، 5 افراد جاں بحق، 26 زخمی۔ دھماکہ 4 منزلہ رہائشی عمارت میں ہوا۔ گراؤنڈ فلور پر موجود بینک کے پرخچے اڑ گئے، 2 فلیٹس اور 2 دکانیں تباہ، گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کو بھی نقصان۔ ڈی جی رینجرز میجر جنرل عمر بخاری کا جائے وقوع کا دورہ، عمارت مخدوش قرار، خالی کرانے کا کام شروع۔ واقعے کے بعد اسپتالوں کی سنجلی بھی سامنے آ گئی۔ قریبی پرائیویٹ اسپتال کا زخمیوں کے علاج کے لیے پہلے رقم جمع کرانے پر اصرار۔ لواحقین کہتے ہیں اسپتال نے پیسے نہ دینے پر علاج نہیں کیا، جس سے پیارا دم توڑ گیا۔ سیکرٹری صحت نے الزام کی تردید کر دی۔ اردو کو عزت دو، سندھ اسمبلی میں اپوزیشن نے نعرہ لگا دیا۔ اسپیکر ڈائز کا گھیراؤ، شرم کرو حیا کرو کے نعرے۔ پی پی ارکان بھی نشستوں پر کھڑے ہو گئے۔ پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم نے اجلاس کا بائیکاٹ کر دیا۔ وفاقی حکومت کی اتحادی جی ڈی اے نے واک آؤٹ نہیں کیا۔ معاشی بحران کا ہم سامنا کر رہے ہیں، جو تاریخی بے روزگاری کا ہم سامنا کر رہے ہیں، جو تاریخی مہنگائی کا ہم سامنا کر رہے ہیں، وہ آپ جانتے ہو کہ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی سنبھال سکتی ہے۔ مجھے عوام کے ساتھ کی ضرورت ہے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت بنی تو عوام کے حقوق کا تحفظ کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری کا اسکردو میں انتخابی ریلی سے خطاب، کہا موجودہ حکومت نے مہنگائی کے سارے ریکارڈ توڑ دیے۔ پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس نے ہمیشہ سب کا خیال رکھا۔ لاہور کی احتساب عدالت کا شہباز شریف کو جیل میں میٹرس، کرسی، گھر کا کھانا اور دیگر ضروری سہولیات فراہم کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر سپرنٹینڈنٹ جیل سے رپورٹ بھی طلب کر لی۔ لاہور لنک روڈ زیادتی کیس میں اہم پیش رفت، دونوں ملزمان کو متاثرہ خاتون نے شناخت کر لیا۔ عابد ملہی اور شفقت کی شناخت پریڈ کیمپ جیل میں کی گئی۔ پی ٹی آئی حکومت میں پاکستانیوں کے لیے بیرون ملک روزگار کے دروازے بھی کھل گئے۔ 221 میڈیکل پروفیشنلز جمعرات کو کویت روانہ ہوں گے۔ کل 600 میڈیکل پروفیشنلز بھجوائے جائیں گے۔ زلفی بخاری کہتے ہیں جاپان کے ساتھ ایم او یو دستخط کر لیا، اگلے 3 سے 5 سال میں 5 لاکھ نوکریوں کے موقع پیدا ہوں گے۔ پاکستان ویژن 2035 کے تحت باصلاحیت افراد کو کویت بھیجتا رہے گا۔ ہم درست سمت میں چل نکلے ہیں، وزیر اعظم عمران خان نے خوشخبری سنا دی۔ کہتے ہیں ستمبر میں کرنٹ اکاؤنٹ $73 ملین کے ساتھ سرپلس رہا۔ پہلی سہ ماہی کے لیے کرنٹ اکاؤنٹ $792 ملین سرپلس ہو گیا۔ گزشتہ برس اسی عرصے میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ $1492 ملین تھا۔ ایس سی سی پی نے ڈیٹا لیک کیس میں اپنا جواب اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دیا۔ ارسلان ظفر کی پٹیشن خارج کرنے کی درخواست۔ ایس سی سی پی کے مطابق ارسلان ظفر نے محکمانہ انکوائری نظر انداز کی، انہیں انکوائری میں پیش ہونے اور تعاون کا حکم دیا جائے۔ جو ڈیٹا سرچ کیا وہ پبلک ڈومین کے لیے نہیں ہوتا۔ ارسلان نے 56 بار ڈیٹا تک غیر قانونی رسائی کی۔ بعض کمپنیز کا ڈیٹا مٹانے کے الزام پر ادارے نے فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی بنائی، جس میں ارسلان ظفر سمیت 8 افسران پر فرد جرم عائد ہوئی۔ ارسلان ظفر نے جس طرح سی آر سی ایس سسٹم سرچ کیا، اس سے مذموم عزائم واضح ہوتے ہیں۔ محکمانہ انکوائری کے جواب کے بجائے ارسلان ظفر عدالت چلا گیا۔ ان کا حقائق چھپانا بدنیتی ہے۔ پیرس میں فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کا اجلاس، پاکستان کے بلیک لسٹ میں جانے کا امکان ختم۔
آئندہ سال پہلی ششماہی میں گرے لسٹ سے بھی نکلنے کا امکان. FATF کے حوالے سے پاکستان میں 16 مرتبہ قانون سازی کی گئی. آرمی چیف کا لائن آف کنٹرول پر اگلے مورچوں کا دورہ. افسروں اور جوانوں سے خطاب. سرحد کی صورتحال اور سیز فائر خلاف ورزی پر بریفنگ. آرمی چیف نے کہا پاک فوج مقامی آبادی کی ہر ممکن مدد کے لیے وسائل بروئے کار لائے. بھارتی اشتعال انگیزیوں سے متاثرہ افراد کی بھرپور مدد کی جائے. جوان ذمہ داریاں ادا کریں. آرمی چیف کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ بھارتی فوج جان کر LOC پر شہری آبادی کو نشانہ بناتی ہے. آرمی چیف نے افسروں جوانوں کی پیشہ ورانہ تیاریوں کی تعریف کی. ملک میں کرونا کیسز میں اضافہ. NCOC نے کڑے اقدامات کا اشارہ دے دیا. حکام کہتے ہیں کرونا SOPs پر عمل درآمد میں بہتری نہ ہونے پر مشکل فیصلوں کے سوا چوائس نہیں. سر میں نائلہ گل کرنی پہ رائے ونڈو ساڈے کیس دی فائل میں غور نہ کری میں اتنا خیال پہ رکھ رہا ہوں تو تماشا لگا ہے. CCPO لاہور عمر شیخ کی خاتون کے ساتھ گفتگو کا آڈیو کلپ. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا اظہار برہمی. CCPO لاہور سے رپورٹ طلب. عمر شیخ نے چھٹی کی درخواست IG پنجاب کو بھجوا دی. آوارہ کتے کے کاٹنے کا مقدمہ متعلقہ میونسپل افسر کے خلاف درج ہوگا. سندھ ہائی کورٹ سکھر بینچ کا بڑا فیصلہ. متعدد اضلاع میں کتے کے کاٹے کے بڑھتے واقعات پر برہمی کا اظہار. سیالکوٹ میں ٹک ٹاکر لیڈی ہیلتھ ورکر کی ویڈیو بناتے ہوئے ہوائی فائرنگ. CO ہیلتھ کا کہنا ہے خاتون کی ٹک ٹاک ویڈیو پر تحقیقات اور محکمانہ کارروائی ہوگی. پاکستان میں ٹک ٹاک پر مختصر پابندی 2 روز پہلے ہی ختم ہوئی ہے. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. معروف نعت خواں محبوب احمد حمدانی انتقال کر گئے. نماز جنازہ مسلم ٹاؤن لاہور میں ادا کی گئی. نعت خواں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت. محبوب حمدانی طویل عرصے سے کینسر میں مبتلا تھے. مبارک ہو شہر ہر وہ سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. تمام جہانوں کے لیے سراپا رحمت کی آمد کا جشن. ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تیاریاں عروج پر. گلی گلی چراغاں, ہر سو درود و سلام کی صدائیں. تھائی لینڈ میں حکومت مخالف مظاہروں میں شدت آ گئی. بینکاک میں ہزاروں افراد کرفیو توڑ کر سڑکوں پر. تھائی لینڈ کے بادشاہ کے اختیارات میں کمی اور وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ. آرمینیا اور آذربائیجان کے درمیان جھڑپوں کا سلسلہ جاری. مزید 19 آرمینین فوجی اہلکار ہلاک. مجموعی تعداد 779 ہو گئی. آخری فوج کا زنگیلان سمیت کئی دیگر مقبوضہ علاقے چھڑانے کا دعویٰ. بھارت اور ایران اشرف غنی حکومت کی حمایت کر رہے ہیں. حزب اسلامی کے سربراہ گلبدین حکمتیار کہتے ہیں افغان سرزمین کسی کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. امریکہ کی موجودگی میں امن و استحکام کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. جلال آباد میں پاکستان کونسل خانے کے قریب اسٹیڈیم میں بھگدڑ, 15 افراد ہلاک. وزیر اعظم عمران خان کا اظہار افسوس, افغان شہری ویزے کے حصول کے لیے جمع تھے.
on the field. That ball has been hit so well. जिम्बाब्वे टीम के तमाम खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स के कोरोना टेस्ट मन किया गए। मेहमान खिलाड़ियों ने प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लिया। पाकिस्तानी खिलाड़ियों के टेस्ट आज होंगे। सीरीज का आगाज 30 अक्टूबर से होगा। पाकिस्तान क्रिकेट के लिए अच्छी खबर। इंग्लैंड क्रिकेट टीम के बाद इंग्लिश काउंटीज ने भी दौरा पाकिस्तान पर गौर शुरू कर दिया। वॉरेकशायर काउंटी डोमेस्टिक सीजन की तैयारी के लिए आइंदा साल पाकिस्तान का दौरा करने पर मुशावरत। पीसीबी से बातचीत। क्रिकेट बैट के साथ हार सिंगार, क्रिकेटर दुल्हन का खेल से प्यार का अनोखा अंदाज। बांग्लादेशी विमेन क्रिकेट प्लेयर संजीदा इस्लाम का ग्राउंड में वेडिंग फोटोशूट, बल्लेबाजी करते हुए तस्वीरें मकबूल। आईसीसी के सोशल मीडिया अकाउंट ने भी तस्वीरें शेयर की। I must find the last dragon. दुनिया के आखिरी ड्रैगन की तलाश। डिज्नी की नई एनिमेटेड फिल्म राया एंड द लास्ट ड्रैगन की पहली झलकियों का तहलका। फिल्म आइंदा साल रिलीज होगी। और पाकिस्तान में 1 ग्राम सोने की कीमत 10,067 रुपए 37 पैसे हो गई। 1 मिलीग्राम सोना 10 रुपए 6 पैसे का हो गया। मुत्तहदा अरब अमारात में 1 मिलीग्राम सोना 22 फिल्स का है। अस्सलाम वालेकुम। ARY न्यूज के साथ मैं हूं सैयद फैसल करीम और मैं हूं ज़ारा अंसारी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील होगी एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।